बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। एक मरतबा फिर आम इंतखाबात हो चुके हैं। ये इंतखाबात भी मुतनाज़ा करार दिए जा रहे हैं। इस पे भी शुकूक व शुबहात हैं और बहुत सारे इल्ज़ामात हैं जिसका सिलसिला अब बंद नहीं हो रहा, अभी तक बंद नहीं हो रहा। कुछ नई चीज़ें भी हो रही हैं। मसलन पिटिशन्स तो हमेशा ही दाखिल होती हैं, कई हलकों के ऊपर पिटिशन्स दाखिल हो चुकी हैं, लेकिन नई रिवायत ये है कि मुख्तलिफ सियासतदानों ने इस बात को का एहसास किया है कि वो नाकाम हो चुके हैं और उन्होंने अपनी नाकामी को तस्लीम किया है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने अपनी अमारत छोड़ी है। IPP के सरबराह साबिक सियासतदान जहांगीर तरीन साहब ने भी सियासत छोड़ने का ऐलान किया है। परवेज़ खटक साहब के बारे में इत्तलात थी, मगर उन्होंने इस बात की तरदीद कर दी है कि वो सियासत छोड़े। लेकिन बहरहाल ये पहली बार हो रहा है। अगर आप देखें पीर पगाड़ा साहब जो कि हमेशा से प्रो इस्टेब्लिशमेंट सियासत करते रहे हैं, पहली बार वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस्टेब्लिशमेंट से नाराज़ नज़र आते हैं। और आप देखिए कि एमएल वली ख़ान जो कि अवामी नेशनल पार्टी, जिनका कि हमेशा से ये उनकी रिवायत रही है कि वो किसी किस्म के तशद्दुद पे या किसी किस्म की जो गैर जमहूरी चीज़ें उस पर यकीन नहीं रखते, लेकिन कल वो भी बड़े सख्त नाराज़ नज़र आए। एहतजाज हो रहे हैं, मुजाहरे हो रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स वोटर्स सड़कों के ऊपर हैं और एक कियोस की सी सूरत हाल बहरहाल बनती चली जा रही है। इसी दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ भी हुकूमत साजी के लिए एक दूसरे के साथ मुशावरत कर रहे हैं। तकरीबन 79-79 के करीब नशिस्तें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास आ चुकी हैं और मखसूस नशिस्तें उनके साथ मिल भी जाएँ तो भी वो हुकूमत साजी नहीं कर सकते। उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़रूरत है। कल से एक पावर शेयरिंग फार्मूले की बात हो रही है, कल से कुछ मुज़ाकरात की बात हो रही है और कल हुई भी। लाहौर के अंदर एक अहम इजलास भी हुआ जिसमें कि टेबल पर कुछ चीज़ें रखी गई हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से रखी गई हैं। अब देखना यही है कि ये आज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस वक्त भी इस्लामाबाद के अंदर इजलास में है और वो फैसला करेगी। मोस्ट लाइकली इत्तलात ये आ रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में बैठने को प्रेफर करेगी। अलबत्ता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के वज़ीर आज़म के जो उम्मीदवार हैं जो भी होंगे उसको वो वोट देने के ऊपर ज़रूर साथ रहेगी। ये भी खबरें आ रही हैं कि आइनी ओहदे जो हैं सदारत समेत वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने पास रख सकती है या उनका मुतालबा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से वज़ीर आज़म कौन होगा, अगर ये सूरत हाल है, पीपल्स पार्टी की तरफ से वज़ीर आज़म कौन होगा, अगर ज़ाहिर है वो तो बिलावल भुट्टो साहब का नाम उन्होंने अनाउंस किया हुआ है, लेकिन क्या किसी पावर शेयरिंग फार्मूले 2.5 साल के फार्मूले के ऊपर भी बात हो रही है? इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। लेकिन नई हुकूमत को बहुत सारे चैलेंजेस होंगे और सबसे बड़ा चैलेंज तो ज़ाहिर है कि इकॉनमी है। आज स्टॉक मार्केट तकरीबन क्रैश होने के करीब पहुंच गई थी और उसको भी थोड़ा देखते हैं कि क्या किस तरह से आगे चीज़ें जाती हैं। लेकिन आपको याद होगा कि आर्मी चीफ की तरफ से कल जो स्टेटमेंट आया परसों सुबह, उसमें तकसीरियत और एक कौमी हुकूमत की बात हुई है। उसमें इशारा है कौमी हुकूमत का, लेकिन तकसीरियत की बात हुई है, यानी बहुत सारी जमातों के मिल के हुकूमत बनाने की बात हुई है। मखलूत होगी या कौमी हुकूमत होगी, बहुत सारे सवालात हैं जिसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद है इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर तरीन सियासतदानों में से हैं साबिक वज़ीर ख़ारजा जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब। उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा साहब। वालेकुम सलाम, कैसे साहब? जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है और बहुत कीमती वक्त दिया है। बताइएगा सर, पहले तो धांधली के इल्ज़ामात पे आए। आपके अपने हलके के अंदर भी एक सूरत हाल बनी हुई है, पटिशन दाखिल हो चुकी हुई है, रेहाना डार साहिबा जो है वो अदालत जा रही हैं, इल्ज़ामात ही इल्ज़ामात हैं। क्या कहेंगे आप, ये क्योस ख़त्म हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा मैं ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा क्योंकि अब अदालती मामलात ही बन चुके हुए हैं और मैं कमेंट करूँगा तो अच्छा भी नहीं लगेगा कि एक चीज़ जो है वो या तो हाई कोर्ट्स में पहुंच चुकी हुई है या इलेक्शन कमीशन के पास पहुंच चुकी हुई है और मैं उस पर अपनी राय देनी शुरू कर दूं। मेरा ख्याल है मेरी राय जो है वो लाजमी तौर पे मेरे वकील ही देंगे, मैं तो नहीं दूंगा। लेकिन मैं एक सिर्फ छोटा सा कमेंट जरूर करूंगा कि जहां पे PTI हारी है वहीं क्यों हंगामे या एहतजाज हो रहा है। मसलन KP में जो है कोई एहतजाज नहीं हो रहा, वहां पे फेयर इलेक्शन हुए हैं और पंजाब में अनफेयर इलेक्शन हुए। इसी तरह पीपल्स पार्टी जो है वो जीत गई है सिंध में,
وہاں پہ فیئر الیکشن ہوئے ہیں اور پنجاب میں انفیئر الیکشن ہوئے ہیں. تو یہ کوئی کنوینئنس کی بات نہیں ہے کہ جہاں آپ جیت گئے ہیں وہ فیئر الیکشن ہے, جہاں ہار گئے ہیں وہاں پہ انفیئر الیکشن ہے. الیکشن کو تو ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہے, ان کی مجموعی جو اس کی پوزیشن ہے یا صورتحال ہے اس میں ایکسیپٹ کرنا ہے. یا بائی اینڈ لارج جو ہے کہیں کہیں ضرور ہوا ہوگا کوئی اس قسم کی دھاندلی یا کوئی ارریگولیرٹیز ہوئی ہوں گی, لیکن آپ الیکشنز ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ جی پنجاب میں یہ ہو گیا, پنجاب میں وہ ہو گیا, کیونکہ پنجاب میں پی ٹی آئی کامیاب نہیں ہو سکی باوجود تمام تر کوششوں کے. اسی طرح وہاں پہ سندھ کے اندر جو ہے لاکھ سوا لاکھ کے مارجن سے پیپلز پارٹی جیتی ہے, پر وہاں پہ کوئی سوالیہ نشان نہیں. اسی طرح کے پی میں میرا خیال 80% سیٹیں جو ہے وہ پی ٹی آئی جیت گئی ہے جی پاکستان تحریک انصاف کی. جی وہاں کیوں نہیں سوالیہ نشان اٹھ رہے؟ وائی اونلی پی ایم ایل این جہاں سے جیتی ہے وہاں پہ سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دس از ویری ویری انفیئر. ایسا بہت ساری رپورٹس آئی ہیں دھاندلی کی, اور خاص کر کے پنجاب کے اندر, اور آپ پچھلی حکومت کو سلیکٹڈ گورنمنٹ کہتے تھے, اب آپ کی اگر حکومت بنتی ہے تو اس کی کیا کریڈیبلٹی ہوگی؟ کیا پھر سوالات نہیں اٹھیں گے؟ دیکھیں اس طرح کے پی کی حکومت میں بھی سوالات اٹھ سکتے ہیں. اس طرح جو ہے 15 سال سے پیپلز پارٹی سندھ میں ہیں, ان کے بھی اوپر بھی سوالات اٹھ سکتے ہیں کہ ساری مشینری ان کی, پریزائڈنگ افسر سارے گورنمنٹ آفیشل جتنے بھی انوالو تھے سارے ان کے تھے. اسی طرح کے پی میں بھی جو سارے کے سارے پی ٹی آئی کے وقت کے لوگ لگے ہوئے تھے, ان کے اوپر بھی سوالات اٹھ سکتے ہیں. کیوں نہیں اٹھ سکتے؟ سب پہ اٹھ سکتے ہیں. تو یہ کوئی ٹھیک. لیکن یہ بتائیے گا, کل آپ کی میٹنگ ہوئی, آپ بھی شاید آپ نہیں تھے مگر میٹنگ تو ہوئی زرداری صاحب کے ساتھ, تو اب آگے کا کیا منظرنامہ ہے سر؟ حکومت سازی میں پیپلز پارٹی پی ایم ایل این وزیر اعظم کون ہوگا؟ آپ کا سٹیٹمنٹ آیا شہباز شریف صاحب ہوں گے اور وزارت اعلیٰ کے لیے مریم صاحبہ ہوں گی پنجاب کی, تو کیا یہ فائنل ہو گیا آپ کی جماعت کی طرف سے؟ نہیں, میں نے ایک اسپیکولیشن کی تھی اپنی پارٹی کی طرف سے جو ہے وہ میاں شہباز شریف کی, کہ وہ ہماری طرف سے وزیر اعظم ہوں گے. اور بٹ یہ جو اناؤنسمنٹ جو ہے یہ جو اتحاد ہوگا, جو بھی اتحاد بنا وہی کرے گا. لیکن میری پارٹی نے اس کو انڈورس جو ہے 100% نہیں کیا. تو میرا خیال ہے کہ میں محتاط رہوں گا. انہوں نے کہا کہ یہ کوئی بھی اس قسم کی بات جو ہے قبل از وقت ہے, تو انہوں نے پھر میری پارٹی نے آفیشلی جو ہے میری اس بات کو جو ہے اس کی تردید کی ہے, یا اس کو کم از کم موڈیفائی ضرور کی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ کیا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی پرائم منسٹر بلاول صاحب ہو سکتے ہیں؟ آپ ان کو ووٹ کریں گے؟ آئینی عہدے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جائیں گے, یعنی جس میں چیئرمین سینٹ کا ہے, اسپیکر کا ہے, پریزیڈنسی ہے, کیا فارمولا ہے؟ میں نے سنا ہے یہ کہ اس قسم کی وہ باتیں ہو رہی ہیں, لیکن میں کیونکہ فرسٹ ہینڈ میرا ایکسپیرینس نہیں ہے, میں کل والی نیگوشیشنز میں نہیں تھا نہ پہلی والی نیگوشیشنز میں تھا. ٹھیک. تو اگر کوئی اس قسم کی بات ہو رہی ہے تو وہ مجھے اس کا علم نہیں ہے, لیکن لازمی طور پہ جب بارگین ہوگا اور ٹیبل پہ جو بھی چیزیں اویلیبل ہیں ان کے متعلق بات ہوگی کہ آپ نے کیا رکھنی ہے اور ہم نے کیا رکھنی ہے. تو جو آپ کہہ رہی ہیں کہ جو آئینی عہدے ہیں فار انسٹنس اسپیکر کا ہے یا پریزیڈنٹ کا ہے یا چیئرمین سینٹ کا ہے یا گورنرز کا ہے, سکتا ہے وہ بھی اس بارگین کے اندر جو ہے وہ عہدے شامل ہو جائیں کہ بھئی مختلف صوبوں میں جو ہے وہ گورنرشپ جو ہے کس کو جانی ہے, کراچی میں یا لاہور میں یا پشاور اور کوئٹہ میں کس کے پاس جانی ہے. اسی طرح چیئرمین سینٹ کے الیکشن بھی آنے والے ہیں, مارچ میں سینٹ کے نئے الیکشن ہوں گے, نیا چیئرمین آئے گا وہ کس کے پاس جائے گا. اسپیکر کا بھی جس دن اسمبلی آتی ہے اس سے 1-2 روز بعد اسپیکر کا بھی الیکشن ہوگا, وہ بھی ایک میرا خیال ہے کہ لانگ ڈران ایک قسم کی یہ نیگوشیشنز ہوں گی اور پھر ہی کوئی اس کا جو ہے شکل و صورت جو ہے وہ سامنے آ سکے گی. تو کیا نواز شریف صاحب کے امکانات بھی موجود ہیں وزیر اعظم بننے کے لیے؟ جی, نواز شریف صاحب لیڈر ہیں ہماری پارٹی کے, ہر وقت وہ اگر چاہیں گے پارٹی اگر اصرار کرے تو بالکل کیوں نہیں, وہ تو
الٹیمیٹ لیڈر اینڈ الٹیمیٹ اتھارٹی. سادہ اکثریت کی صورت میں وہ اگر بنتے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ مخلوط سسٹم جو ہے وہ تو چلا سکتے ہیں شہباز شریف صاحب، تو اس لیے ان کے امکانات اب معدوم ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ یہ ایک جو ہے کنکلوژن تو نہیں، ایک اندازہ لگایا جا رہا ہے، کیونکہ 1.5 سال جو ہے شہباز شریف صاحب نے جو بھی اس وقت مخلوط حکومت میں جو آئندہ. جی میرا خیال ہے کہ کچھ رابطہ بھی منقطع ہو گیا ہے، بہت تفصیل سے بات ہو رہی تھی، دوبارہ ہوا تو ہم بات کر لیں گے. ہمارے ساتھ البتہ پینل بھی ہمارا موجود ہے جن سے ہم دل کھول کے باتیں کریں گے. جناب محترمہ مہربانو قریشی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابھی انہوں نے زبردست لڑائی لڑی ہے اور ابھی تک لڑ رہی ہیں. بہت شکریہ مہربانو، آپ تشریف لائی ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ پاکستان کے ایک سینئر سیاستدان اب ان کو کہہ سکتے ہیں. الیکشن انہوں نے بھی لڑا اور ایکسیپٹ بھی کیا کہ ہارے ہیں، یہ بھی بڑے دل گردے کی بات ہوتی ہے. بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب، پاکستان مسلم لیگ نواز سندھ کا تعلق ہے اور سینئر رہنما ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کا بھی. مہربانو پہلے تو یہ بتائیے، پاکستان میں 75 سالوں میں کوئی بھی انتخاب تو ایسے ہی رہے ہیں، شفاف انتخابات تو نہیں ہوئے، مگر ایک اور اس میں چلے گئے دھاندلی کے الزامات آپ کہہ رہی ہیں. ظاہر آپ نے تو خود اس کو نمٹ بھی آپ رہی ہیں، کتنے فیصد دھاندلی کے خدشات ہیں؟ دیکھیے اسما، اس سے پہلے کہ میں دھاندلی کی بات کروں، میں صرف آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ 8 فروری کو جو ماحول تھا پولنگ سٹیشنز پر، اس کو دیکھ کر دل خوش ہوا. پہلی بار لگ رہا تھا کہ اتنے طویل عرصے کے بعد ہم اتنی مشکل صورتحال سے گزرے، اور جیسے کہتے ہیں نا، ایڑی چوٹی کا زور لگایا گیا ایک جماعت کو توڑنے کے لیے، اور کافی حد تک توڑا بھی. لوگوں نے پارٹی چھوڑی، بیان دیے گئے، پھر آپ نے لوگوں کو محدود کیا، وہ الیکشن لڑ نہ سکے. جو لڑے ان کے لیے بھی جگہ تنگ کی، وہ کھل کے کیمپین نہ کر سکے. تو ہم نے سوچا کہ اب 8 فروری کو، کیونکہ اتنی ضرب لگ چکی ہے ہماری جمہوریت پہ، کہ اب 8 فروری کو ہم اس پہ مرہم رکھنے جا رہے ہیں. اور جو ہم نے ماحول دیکھا اس سے لگ بھی یہی رہا تھا. جہاں تک پریزائڈنگ آفیسرز تھے، پولنگ ایجنٹس تھے، پولیس عملہ تھا، سب ایک گرم جوشی کے ساتھ، شاید وہ بھی امید لے کر آئے تھے کہ اس سے بات آگے بڑھے گی. اور جب نتیجے آنے لگے تو یہی لگا کہ شاید عوام کی رائے تسلیم کی جا رہی ہے. شاید ریاست کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ 60% آبادی آپ کی نوجوان ہے، اور آپ ان کو ایلینیٹ نہیں کر سکتے، آپ ان کو مایوس نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر ہم ان کو ساتھ لے کر چلیں گے تو ہم اپنے ملک کو مستحکم بنا سکتے ہیں. ظاہر ہے، بالکل ایسے ہی ہے. بالکل. مگر آپ کے سامنے ہے 1 بجے تک ریزلٹس آ رہے تھے، اور اس کی ایک واضح ٹرینڈ تھی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جا رہے تھے ریزلٹس. ایک ویو تھی، جیسے ایک سونامی آ گیا. ایک سیکنڈ میں صرف آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، کیونکہ قائد صاحب 1-2 سوال اور رہے تو میں پوچھ لوں، پھر میں واپس آپ کے پاس آتی ہوں. قائد صاحب، بات آپ کی رہ گئی تھی بیچ میں کہ کیا مخلوط حکومت میں شہباز شریف صاحب کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے؟ دیکھیں، وہ پرانا جو ایکسپیرینس ہے اس میں، کیونکہ شہباز صاحب نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ وہ سلسلہ چلایا تھا، تو پرہیپس اس لیے ان کا نام جو ہے بار بار لیا جا رہا ہے کہ جی کیونکہ وہ مخلوط حکومت کا ان کو تجربہ ہے، تو اس لیے وہ وزیر اعظم ہوں گے. لیکن میں کوئی حتمی طور کے اوپر کچھ کہہ نہیں سکتا اس سلسلے میں. یہ سارے جو ہیں ایک میں سمجھتا ہوں کہ انٹیلیجنٹ گیس کے طور کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں. ابھی تک کوئی فیصلہ جو ہے ان پارٹیز میں، یعنی پی ایم ایل این میں اور پیپلز پارٹی میں یا متحدہ میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا. متحدہ کے ساتھ جو میٹنگ کل ہوئی ہے میں اس میں موجود تھا، لیکن پیپلز پارٹی کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی میں اس میں موجود نہیں، میں سیالکوٹ واپس آ چکا تھا. جی. تو اس لیے میں جو بھی بات کروں گا وہ میرے کنجکچرز ہوں گے، میں اس میں کوئی سالڈ بات کر کے. لیکن متحدہ کے ساتھ تو یہ وہ مطلب کوalition کا وہ حصہ ہوں گے، لیکن ابھی ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو آن بورڈ لینا جو ہے وہ زیادہ آپ کے خیال میں لگتا ہے کہ ممکن ہوگا؟ زیادہ اہم ہے، لیکن جو ہے نا انڈیپینڈنٹس نے بھی ہمارے ساتھ رابطے کرنے شروع کر دیے ہیں. انڈیپینڈنٹ 2 قسم کے ہیں. جی. انڈیپینڈنٹس کے بھی رابطے کرنے شروع کر دیے ہیں. 2 قسم کے انڈیپینڈنٹس ہیں. ایک تو وہ جو ہیں جو واقعی انڈیپینڈنٹ ہیں، دوسرے جو ہیں جو پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹس ہیں. تو دونوں نے رابطے شروع کر دیے ہیں. پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹس نے بھی ہمارے ساتھ رابطے شروع کر دیے ہیں. کم از کم 4-5 کا تو مجھے علم ہے.
जो राब्ते में है इस वक्त, और वो और जो सही वाले आज़ाद है सर, जो सही वाले आज़ाद है वो कितने, मतलब कितने आपके पास? वो ज्यादा तादाद में राब्ते कर रहे हैं। अच्छा। और मेरा ख्याल है कि 1-2 रोज के अंदर जरा थोड़ा सा क्लियर होगा माहौल, जो है जरा जो पॉलिटिकल मिस्ट जो है वो जरा क्लियर होगी। तो मेरा ख्याल है पीटीआई के भी इंडिपेंडेंट्स जो है ना खासी तादाद में जो है ना वो राब्ता करेंगे। सब्सटेंशियल नंबर 15 से 20 हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। मैं अपनी एक सियासी तजर्बे की बुनियाद पे कह रहा हूँ 15 से 20 हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी लाहौर में तो एक जी एक वसीम कादिर साहब आ गए हैं जी, बहुत शुक्रिया सर, आपसे तफसीली बात होगी इंशाल्लाह किस दिन। बहुत शुक्रिया। मुस्तफ़ा, जो मेहरबानों भी बात कर रही थी, यानी बहरान के बाद एक और बहरान, एक इंतखाब नहीं हो रहा, फिर इंतखाब हुआ, फिर उसके बाद अब इंतखाब हुआ तो मुतनाज़ा इंतखाब हुआ, तो क्या हम इस बहरान से निकल पाएंगे? 76 साल हो गए, वही दायरों का सफ़र है जिसमें हम घूम रहे हैं अस्मा बहन। अब ये जो आज जो बीज बोए जा रहे हैं, इनकी वजह से जो सियासी अदम इस्तेकाम आएगा तो मईशत कहाँ से संभलेगी। और पाकिस्तान को इस वक्त जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा अशद ज़रूरत है वो इस्तेकाम की है, वो स्टेबिलिटी की है। सियासत में ठहराव आएगा तो आम आदमी की जो ज़िंदगी है उसके अंदर कोई बेहतरी लाई जा सकेगी। स्टॉक मार्केट का आपने अपने इब्तदाइये में जिक्र किया, और अगर इसी तरह ये आपने मुजाहिरों का भी दिखाया, इंटरनेशनल मीडिया भी मुजाहिरों के ऊपर रिपोर्ट कर रहा है, ऑल अक्रॉस पाकिस्तान हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में गालिबन शांगला का हल्का था अमीर मुकाम साहब का, जहाँ पर 7 लोग उनकी वफात भी हुई प्रोटेस्ट्स में। तो इससे इस्तेकाम तो नहीं आ पाएगा। तो हमारे ऊपर बतौर सियासतदान एक ये भी जिम्मेदारी है कि हम मामलात को उस नहज पर ना लेके जाएं कि जहाँ पर मुस्तकबिल के जो बिगाड़ हैं उनके आज के हम बीज डाल दें। और इन इलेक्शंस में मुझे ऐसे लगता है कि इलेक्शन कमीशन की नाअहली की वजह से जो बिगाड़ पड़ने जा रहा है वो शायद काफी बड़ा बिगाड़ पड़ेगा। इस तरह की हरकत हमने पहले नहीं देखी। तो कैसे हीलिंग प्रोसेस क्या होगा, जो कि आपने देखा कि आया भी पैगाम जो आर्मी चीफ का भी आया, उसमें भी उन्होंने हीलिंग की बात की है। कैसे मरहम कैसे रखा जाएगा? सबसे बड़ी मरहम तो आर्मी चीफ को खुद रखनी है। हीलिंग प्रोसेस बगैर उनके इदारे के कैसे शुरू हो सकता है? और उसके अंदर सियासी जमातों को अगर सिर्फ ये कह दिया जाए, ये हुक्म सादर कर दिया जाए कि चलो शाबाश आपस में हीलिंग कर लो, तो हीलिंग के कई जो चीज़ों की इब्तदा जो हुई है और कई जो मामलात हैं वो तो वहां पर उनके साथ, उनके इदारे के साथ भी मौजूद। बिल्कुल बिल्कुल। मेरे ख्याल में अगर वाकई मुस्तफा ये एक सेकंड के लिए, क्योंकि आप आज गई थी शाह महमूद कुरैशी साहब से आपकी मुलाकात हुई है, इमरान खान साहब से तो नहीं हुई होगी, लेकिन बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। तो पीटीआई क्या महसूस करती है, फाइनल है कि आप अपोजिशन में बैठेंगे? और जी, मेरे वालिद से आज मेरी गुफ्तगू हुई और मैंने उनसे भी यही सवाल पूछा, क्योंकि हम सबका एक ही मौक़िफ़ था। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपोजिशन में बैठना चाहिए। हमने एक असूल पे सियासत की है। हम इस इलेक्शन में जो बयानिया जो नज़रिया लेके गए हैं वो हमें इजाज़त नहीं देता कि हम किसी भी जमात, बड़ी जमात PMLN हो या PPP हो, हमारे उनसे कोई असूल नहीं मिलते। कहीं पे हमारा कोई प्रिंसिपल स्टैंड उनके साथ नहीं बनता, नज़रिए बहुत मुख्तलिफ हैं, तो कोalition में हम नहीं जाएंगे। ये हमारी जमात का भी यही फैसला होगा। और उससे बढ़ के जिन लोगों ने हमें वोट दिया है, जिस नज़रिए पे वोट दिया है, उसकी हमें एहतराम करना चाहिए और उनको कतन नहीं पसंद होगा कि हम इस तरह की कोई कोalition करें। और मगर बहुत दिलचस्प बात जो आप ख्वाजा साहब से पूछ रही थी कि PTI वाले भी कुछ उनसे राब्ते में है, तो अभी पिछले चंद घंटों तक तो ये कहते थे ये 9 मई वाले, ये जलाओ घेराओ वाले, तो किस मुंह से उन लोगों को लेंगे अपनी जमात में? तो उनका जलाओ घेराओ रवैया वो सब अच्छा हो जाएगा, क्योंकि वो तो आपको पता है कि मिल रहे हैं। तो सियासत में तो हो जाता है। देखिए, मैं तो एक नौजवान सियासतदान हूँ। मैं अब जो हमारी सोच मुख्तलिफ है, और हम चाहते हैं कि हम सियासत में कुछ बदलाव दें। अच्छा, मैं ये इससे पहले कि बैरिस्टर साहब आपने सारी बातें सुननी और जवाब देना है, जो मेहरबानों साहिबा के हल्के के अंदर हुआ है, तकरीबन 16,000 मुस्तरद हुआ है ना? 16,500। बनता तो जवाब था अली मूसा गिलानी साहब से, लेकिन चलें अब आप भी उनकी तरफ हैं तो बताइए, इतनी बड़ी तादाद में मुस्तरद वोट, और ये एक हल्का नहीं है, ये कई हल्के हैं, तो कैसे हीलिंग प्रोसेस होगा सर?
پہلی تو میری طرف سے پوری قوم کو الیکشن کی مبارکباد ہو. یہاں بہت سارے شکوک و شبہات کا اظہار ہوتا تھا کہ الیکشن نہیں ہوں گے، ہو گئے. الیکشن پاکستان میں بدقسمتی سے ایسے ہی ہوتے ہیں، ایکٹ آف دا میٹر. مثلاً فیصل واڈا صاحب اور شہباز شریف کا کیس میں نے کیا تھا، 9,000 ووٹ ریجیکٹڈ تھے اور 642 سے واڈا صاحب جیتے تھے. اور ایسے سینکڑوں کیسز تھے 2018 میں. تو سر آپ نے پھر میں آگے بڑھتا ہوں. میں تو 1-1 کر کسی دیا کو نا. نہیں کہہ رہا، میں تو سب الیکشن کو ایک کھاتے میں ڈال رہا ہوں. میں نے کب کہا کہ وہ ٹھیک تھے اور یہ غلط؟ صحیح بات. میں تو کہہ رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی غلط ہو. میرا تو تھیسس ہی بلا ڈیفرنٹ ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط پہلے دن سے ایک ہی ہے کہ ہم ایک اتھارٹیرین سے جمہوریت کی طرف ٹرانزیشن میں ہے. ٹرانزیشن ہماری سلو ہے، سٹنٹڈ ہے، رسٹڈ ہے. بہتر ہونی چاہیے، ہونا یہ چاہیے. بہتر یہ ہے کہ ہم سارے پولیٹیکل رویے اختیار کریں. پولیٹیکل رویوں میں سے ایک رویہ یہ بھی ہے کہ جب آپ ہار جاتے ہیں تو آپ کھوکر صاحب کی طرح، خواجہ سعد رفیق کی طرح آتے ہیں اور کہتے ہیں جی سوری ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، ہم نے اپنے آپ کو پیش کیا، آپ نے کہا بسم اللہ. یہ رویہ جو آج پی ٹی آئی اختیار کرنے جا رہی ہے، مجھے خوشی ہے کہ پوزیشن میں بیٹھے گی. غالباً ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کوئی ان کے ساتھ الائنس پہ تیار نہیں ہوگا. صاحب ظاہر ہے خود گورنمنٹ نہیں بنا سکتے، شاید ووٹ سب سے زیادہ لیا انہوں نے. شاید آپ ہی کو آنا پڑے ہمارے پاس، مگر ہم بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. آپ بات پوری کر لیں جو کہ میں کسی کو روکتا نہیں ہوں. لیکن ایک اشارہ دیا ہے. نہیں، میں اس پہ بحث نہیں کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پارٹی نے 3 سال میرے اوپر ظلم کیے ہیں، میں پھر بھی ان کے پاس نہیں آیا. کر لیں جو میرے ساتھ کرنا ہے انہوں نے. ہم تو پرانی باتیں کرتے نہیں، نہ میں کسی کو درمیان میں روکتا ہوں. ہم نے جو ظلم سہے ان سے زیادہ ہے، ہم تو نہیں ٹوٹے. خیر، میں یہ کہتا ہوں کہ پولیٹیکل رویہ اگر ہم اختیار کرتے، اگر جب نو کانفیڈنس ہوا تھا، اگر اس وقت بھی بیٹھ جاتے اپوزیشن میں یہ سارا پاسز نہ پیدا ہوتا. میں آج بھی کہتا ہوں یہ لاکھ غصہ کریں، جب تک جیسی بھی ڈیموکریسی، جیسی بھی باقی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، ویسے ہی جب تک پی ٹی آئی اپنے آپ کو نا حسینیت و جدیدیت سے نہیں نکالے گی، بائنری سے نہیں نکالے گی، حق اور باطل کی جنگ سے نہیں نکالے گی، اور یہ نہیں مانے گی کہ جمہوریت میں ہے، یہ معاملہ چلتا رہے گا. مذاکرات اچھی بات ہے کہ اگر اپوزیشن میں وہ بیٹھتے ہیں تو میری رائے میں اس سے جمہوریت آگے چل جائے گی. لیکن میں اگر ہوں نا، میرا واسطہ ہو، میں تو کہوں گا آ جاؤ. ان کو بھی نہیں، آپ کہیں گے آ جاؤ گے، لیکن آپ کی پارٹی تو یہ نہیں کہہ رہی نا. میں تو ان سے کہوں گا، پارٹی نے تو 60 مطلب کچھ سیٹوں کے اوپر جو ہے وکٹری سپیچ کر دی نا سر. انہوں نے تو پھر یہ بات نہیں کی. دیکھیے وکٹری سپیچ میں نے خود 4 گھنٹے پہلے عمر ایوب کی سنی تھی، اس کو بھول جائیں. اچھا، اس سے پہلے میں نے مقبول کا آپ کی سیاستدانوں کا یہ کام ہے اس طرح کی باتیں. بریک کے بعد ہم اس پہ مزید بات کرتے ہیں جمہوریت کیسے چلے گی. جب ہم ایک بند گلی میں آلریڈی ہیں، ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. اس پہ بھی بات کریں گے، حکومت سازی پہ بھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے رویے میں بھی لچک آئی ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان میں اس پروسیس کو آگے بڑھنا ہے، لیکن اپنے حق کے لیے بھی وہ بات کریں. کیسے ملے گا، کیا ہوگا، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے بیرسٹر صاحب آپ بات کر رہے تھے، مصطفیٰ آپ مہربانوں کی بھی بات سن رہے. میں آپ کو اس وقت ایک انڈیپینڈنٹ تجزیہ کار کے طور پہ زیادہ لے رہی ہوں. ٹھیک ہے، ہارے آپ بھی ہیں. بالکل. اور تسلیم کیا وہ روئے تسی بھی اور روئے اسی بھی، وہ والا حال ہو گیا اس وقت. دیکھیں اس میں اسما بہن بات یہ ہے کہ سیاستدانوں کا کام ہے اپنی سوچ لوگوں کے سامنے، ایگزیکٹلی، اور پھر یہ لوگوں کے اوپر چھوڑ دینا کہ لوگ کس کے حق میں فیصلہ کرتے ہیں، اور پھر جس کے حق میں فیصلہ کریں آپ کو کھلے دل کے ساتھ سر تسلیم خم کرنا چاہیے ان کی رائے کے ساتھ. بالکل. جو یہ پچھلا الیکشن ہوا ہے اس میں اگینسٹ آل آڈز پاکستان کے لوگ بولے، انہوں نے ایک واضح پیغام یوتھ نے، عورتوں نے، ایگزیکٹلی. اور پچھلے جو ہم نے 1.5 سال دیکھے اس کے اندر ایک اچھی پولیٹیکل انوائرمنٹ تو نہیں تھی. میں تو آن ریکارڈ ہوں، کہتا رہا، بار بار کہتا رہا کہ ہم سیاست کو بہت تلخ بنا رہے ہیں، اور سیاست بہت تلخ ہو چکی تھی. اب نتیجہ کیا ہوا کہ ایک جماعت کو اس کی جو لیڈر ہیں وہ بھی جیل میں تھے، چلیں 2018 میں میاں صاحب بھی جیل میں تھے. اچھا، اس جماعت سے پھر بلے کا نشان بھی ان کا لے لیا گیا. ان کے کسی ہر امیدوار کے پاس ایک مختلف نشان، کوئی کارنر میٹنگز نہیں کر سکے، کوئی جلسہ نہیں کر سکے. الیکشن کے دن آپ نے صبح موبائل فونز بند کر دیے، انٹرنیٹ بند ہو گیا. یعنی کہ پورا وہ تھا کہ آخری
इलेक्शन से पहले 3 फैसले हुए, उन फैसलों का रिएक्शन उन फैसलों का रिएक्शन भी, तो आखिरी लम्हे तक, इलेक्शन होने तक, पोलिंग डे तक, पर्ची पढ़ने तक ये कोशिश की गई कि इनका वोटर बाहर ना निकले। अब जब वो निकल आया, उसने वोट कर दिया, तो उसके बाद हमें उनकी राय के सामने सर तस्लीम खाम करना चाहिए। और इलेक्शन कमीशन ने अभी फॉर्म 45 मेरे पास भी मौजूद है। अब जिस तरह इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद के तीनों हलकों में फॉर्म 45 हमारे पास भी मौजूद हैं कि जिनके मुताबिक तहरीक इंसाफ जीती हुई है, उनके हिमायत याफ्ता लोग जीते हैं। लेकिन नोटिफिकेशन जो है वो उन लोगों का कर दिया जो कोई तीसरे नंबर पे था या कोई नून के लोग थे। तो अब गुजारिश ये कि जब आप इस तरह ब्लेटेंटली एक मुल्क के दारुल खिलाफे में करेंगे, जहां पर आपके सारे फॉरेन मिशंस भी बैठे हुए हैं, जहां पर आपके ऑब्जर्वर्स भी बैठे हुए हैं, इंटरनेशनल मीडिया भी इस बात को उठा रहा है, तो आपके बाकी मुल्क में क्या हाल हो रहा होगा। हमारे यहाँ हम तो कभी गुफ्तगू के अंदर इतना ज्यादा डिस्कस नहीं करते बलूचिस्तान और केपी। बलूचिस्तान में इस वक्त ये हाल है कि तीनों नेशनलिस्ट पार्टीज जो हैं वो सड़कों पे हैं, शाहराहें बंद हैं, गवादर के अंदर मुजाहरे हैं, केच के अंदर मुजाहरे हैं, क्वेटा में मुजाहरे हो रहे हैं। अब गुजारिश ये है कि आज इस्लामाबाद के बासियों को भी पता चला है कि मुल्क में इलेक्शंस किस तरह होते हैं। अच्छा, ये एक सवाल, आखिरी एक जुमला अगर मुझे ऐड करने की इजाजत दें, तो सिर्फ मैं इसको कंक्लूड इस बात पे करूंगा कि हमने 76 सालों में कोई सबक नहीं सीखा, नंबर 1। नंबर 2, हमने अगर माजी के अंदर ये चीजें इस तरह हुई भी हैं, तो क्या इसका मतलब ये है कि हमने मुस्तकबिल में भी इसी तरह करते जाना है? हमने कोई बेहतरी की तरफ नहीं जाना। तो उसके लिए मिल बैठने की बात करने की जरूरत है, मगर कब मेहरबानी, खैबर पख्तूनख्वा में तो लैंडस्लाइड विक्ट्री है आपकी जी। और जहां पर जो कुछ नशिस्तें हैं, जैसे तैमूर झगड़ा साहब की सीट है प्रोविंशियल असेंबली की, अब वो बिल्कुल एहतजाज कर रहे हैं, वहाँ पे भी एहतजाज हो रहा है जिन सीटों पर उनको लगता है कि फॉर्म 45 के बरक्स रिजल्ट आया है। और मैं आपको अपने हलके की या मुल्तान का बताना चाहती हूँ। देखिए, हम इस वक्त केओस चाहते ही नहीं हैं। मुझे मेरे हलके से रोज़ कोई 100 मुख्तलिफ मैसेजेस आते हैं कि बताइए किधर एहतजाज करना है। हम आरओ, सबको पता है DGPH जो हैं वो राव आसिफ साहब, वो मेरे हलके में के आरओ थे। वो लोग उनके दफ्तर के बाहर जाना चाहते हैं, उनके दफ्तर के बाहर, उनके घर के बाहर एहतजाज करना चाहते हैं। मैंने उनको रोका हुआ है। मैं पहले 2 दिन मैंने कहा पहले मैं फॉर्म 45 कंप्लीट करती हूँ, हो सकता है दुरुस्त रिजल्ट हो सकता है कि एंड में थोड़े से जो पोलिंग स्टेशंस रह गए थे उसमें ऐसी कोई सुनामी आई हो वोट्स की दूसरी जमात के लिए कि मैं हार गई। और देखिए, जिमनी में मैं हारी, मैंने हार तस्लीम की। कोई जीतता है, कोई हारता है, मगर वोट जो है ना, हमें अवाम अपना जब वोट देती है तो एक अमानत देती है, उसका दिफा करना फिर हमारी जिम्मेदारी बन जाती है। तो मैं यहाँ पे अपने वोटर के हक का दिफा कर रही हूं। एक बात है कि जैसे 18 के इंतखाबात के ऊपर इल्जामात थे, तो क्यों नहीं तहरीक इंसाफ कहती कि वो भी गलत इंतखाबात हुए थे? जहां पर देखिए जिसके साथ होता है ना, अगर वो अपने फॉर्म 45 लेकर आते और कहते कि जी ये हलके हैं, ये मुतनाज़ा हैं, ये फॉर्म 45 है, अपलोड कर देते ना। मैंने तो कर दिए। हमारी जमात में बहुत सारे लोगों ने अपने फॉर्म 45 मुकम्मल तौर पर कंपाइल किए हैं, रिजल्ट कंपाइल किया है, पब्लिक डॉक्यूमेंट बना दिया, इट्स ऑन पब्लिक रिकॉर्ड नाउ, लोग खुद देख सकते हैं। मैं इल्जाम नहीं लगा रही। और मैंने फिर भी, मुझे लगता है यकीनन उनसे कोई गलती हुई है, इट्स अ क्लरिकल एरर, क्योंकि फॉर्म 45 वाजे है। फॉर्म 47 मैं देखा था, मैंने कैंप ऑफिस में वो मैन्युअली जो है ना एंटर कर रहे थे, तो शायद उनसे गलत कोई नंबर दर्ज हो गए हैं। हाँ, तो दोबारा काउंटिंग कर लें, उसका हल मौजूद है। नहीं, आप फॉर्म 45 ने दोबारा टैब्यूलेट करें और उसमें बिल्कुल वाजे हो जाएगा कि सिर्फ 4,500 कमीशन ने कहा है कि कुछ 4,000 वोट जाया हुए हैं। मगर पिछले इलेक्शन के बाद तो 5-5 साल भी पड़े रहे। अगर अब भी 5 साल पड़े रहेंगे, मूसा गिलानी साहब को भी चाहिए। बिल्कुल मूसा गिलानी साहब को भी चाहिए, उनके पास भी फॉर्म 45 होंगे। टैब्यूलेट कीजिए, देखिए वेस्टेड रिजल्ट, रिजेक्टेड जो वोट है वो 4,150 के करीब है। ठीक बात, नॉट कि जो फॉर्म 47 में 16,500 लिखा है। ये बात दुरुस्त है कि ये सारे मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन फिर क्या हम एक और मर्तबा चुंतखब हुकूमत की तरफ जा रहे हैं सर? ये चुंतखाबात जो है ये बार बार होते रहे। इन्हीं ने बयानिया ये लेके आए थे सिलेक्टेड का, तो आज इसको ये बैज ऑफ ऑनर की तरह शायद पहनना पसंद कर रहे हैं। मेरा एक अजीब मसला आपको पता ही है कि मैं एक तो पॉलिटिकल टॉक शो में आता नहीं हूँ, इसलिए नहीं आता कि जब मेरे पे कोई बहरास इल्जाम लगाया या हमारी नहीं आप पे नहीं लगाया, 2 दफा उन्होंने लगाया डायरेक्टली नहीं। मैं किसी पार्टी में नहीं लगाता ना, शायद हमारा पहला आपस में टकरा है, मैं नहीं लगाता।
प्रॉब्लम पैदा ये होता है कि हम जवाब दें तो मैं अपने आप को बुरा महसूस करता हूँ। नहीं आप और जवाब मैं ना दूं तो मेरे जो पार्टी वाले हैं वो मुझसे नाराज होते हैं। मैंने इसलिए आपको पता है मैं अवॉइड करता हूँ आना भी। देखिए एक हल्के की बात तो मैं नहीं कह सकता क्या है, लेकिन ये बात तय है कि इलेक्शन सही होने चाहिए और जो उसके बाद काउंटिंग रीकाउंटिंग ट्राइब्यूनल का मामला है वो जल्दी होना चाहिए। पहले ऐसा ही होता था। 13 के इलेक्शन में हमने चैलेंज किया, 18 गुजर गया, 8 के इलेक्शन मैंने चैलेंज किए बतौर वकील, अगले इलेक्शन आ गए, 13 के किए अगले इलेक्शन आ गए। तो ऐसा कब तक चलेगा? नहीं 2017 में तमाम पॉलिटिकल पार्टियों ने बाशमूल पीटीआई हम सब ने बैठ के इलेक्शन एक्ट में इस प्रोसीजर को बहुत रेडिकली चेंज किया था। इसका कुछ फ़ायदा हुआ। सूरी शाह वगैरह को तो निकाल दें कि 5 साल स्टे पे चले गए, उधर न जाएं। मोस्ट ऑफ द टाइम ये पिटीशन जल्दी फैसला हुई हैं। अब जो भी पार्लियामान आए उसको मज़ीद ठीक करे, ये मज़ीद ठीक करे। मेरा नुक्ता नज़र है जो मैं बार बार कहता हूँ इलेक्शन से पहले भी अभी भी कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बैठ के सोचना चाहिए। अभी पीटीआई ने तो एक कल उन्होंने जेस्चर दिया है ना, बैरिस्टर गौर साहब ने कहा है कि हम अपोजिशन में बैठने को तैयार। इसका मतलब ये बहुत अच्छी बात है। कर रहे हैं। मैं तो एक कदम आगे जाता हूं। तहफ्फुज़ात के बावजूद देखो वो तो साफ एक्सेप्ट करना ही हमने नहीं किया था, बल्कि हमने एक कदम आगे गए थे। शहबाज शरीफ साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा इमरान खान साहब हम आपको मानते तो नहीं बट यू आर ए प्राइम मिनिस्टर, आओ हम मिलकर आगे चलते हैं। कहा था ना, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की, जरदारी खान ने कहा था ना, बिलावल, वो तो होना ही होना है। ये मैं तो खुश हूँ इस बात से, मैंने तो इसको सेहतमंद करार दिया है और साथ इस ख्वाहिश का इजहार किया कि अगर ये 2 पिछले इलेक्शन में भी ये हो जाता, जब नो कॉन्फिडेंस हुआ है तो मामला आगे बढ़ता। अभी भी मैं अगर मेरा बस चले या मैं तो दरख्वास्त पार्टियों करूंगा जब ये गवर्नमेंट्स बना लें फर्ज किया कोलिशन की, क्योंकि कोई पार्टी गवर्नमेंट अवाम ने मैंडेट ही ऐसा दिया है कि इनको अगर मैक्सिमम वोट मिले भी हैं ना पीटीआई को तो वो भी हुकूमत नहीं बना सकती और उनके साथ कोई बैठेगा नहीं या वो नहीं बिठाएंगे, इस बहस में हम नहीं पढ़ते। कोलिशन तो बननी है बाय डिफॉल्ट। मैं अगर मेरा बस चले ना तो मैं तो हर एक को कहूंगा कि मिल बैठे और आगे बढ़े और कुछ रूल्स आपस में बनाए, कुछ रूल्स तय करें। कौमी हुकूमत की तरफ जाती है, कुछ रूल्स आपस में तय करें, जैसा कि हम 50 साल कहते रह गए कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को आगे बढ़ाएं, रूल्स ऑफ द गेम, चार्टर ऑफ पाकिस्तान को आगे करें। मैं एक मिसाल दूं, हमने पीआईए को प्राइवेटाइज करने के लिए एक बहुत अच्छा निजाम ले आए, पीटीआई ने हमें नहीं करने दी। असद उमर हेड कर रहे थे उसकी पार्लिमानी कमेटी को, जब हमारे अभी आपको पीपल्स पार्टी नहीं सुने ना, वो भी नहीं करने देते, सारे नहीं करने देते क्योंकि भर्ती उन्होंने की हुए ज्यादा लोग। हमने ये कहा उस वक्त पीटीआई को, आज मैं ऑन रिकॉर्ड बताता हूँ, असद उमर से चेक कर ले, आप अपनी पार्टी की कमेटी बना के आप हेड बन जाएं, हम आपको कहते हैं कि आप इसको एडवर्टाइज कर रहे हैं। अच्छा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अच्छा, पीटीआई भी नहीं करने देती, लेकिन कब तक आप जो है इस तरह के ब्लीड करते रहेंगे? सबको मिलकर इन मामलात को फैसला करना पड़ेगा। ऐसी बात है। ब्रेक के बाद मुस्तफा भाई आपके पास आऊं मैं, लिख लें जो नुक्ता आपने बोला। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं हमारे साथ में। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब कोई बात करना चाह रहे थे। बहुत सारी अब मसाइल हैं, असल में इतना गुंजल है, गुंजल समझते हैं ना आप कि अब उसको सुलझाएं, गुंजलक है। एग्जैक्टली। देखिए, सुलझाने के लिए अस्मा बहन सबसे पहले हमें अपनी नीयतें ठीक करनी होगी। हमें वाकई इस मुल्क के 25 करोड़ लोग जो हमारी इस अशराफिया की आपस की लड़ाई की जो कीमत अदा करते हैं, हमें आपस में बैठ के अपने झगड़ों को तय करना पड़ेगा। हम अपने झगड़े नहीं तय कर पा रहे। गैस महंगी, बिजली महंगी, ये सारी चीज़ें अभी आगे मजीद महंगी होनी है और ये सब हम लोग आपस में जो अपने झगड़ों को नहीं तय कर पा रहे, ये उसकी कीमत है। अब ये उस वक्त तक नहीं तय होंगे अस्मा बहन जब तक हम सबसे बड़ी जो प्रिंसिपल कॉन्ट्रडिक्शन है, बुनियादी तजाद जो है हमारे मुल्क का, हमारे माशरे का, उसको नहीं तय करेंगे कि ये मुल्क चलाना किसने। आज जो अभी बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले बैरिस्टर साहब, और ठीक निशानदेही ये कर रहे थे इश्यूज की, लेकिन उसके अंदर एक अहम जिम्मा सियासतदानों का भी है ना कि वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन करने के बाद जब उसके अंदर आपने लिख दिया कि आप एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत को हासिल करने की कोशिश नहीं करेंगे हुकूमत में आने के लिए या हुकूमत को डिस्टेबलाइज करने के लिए, यहाँ पर हम हर वक्त लाइन में लगे होते हैं, फौरन तैयार हम सियासतदान खड़े होते हैं।
تو یہ اس سارے ماحول کو اب ہم نے پاکستان کی خاطر ٹھیک کرنا ہے. اب ہمیں وہ باتیں بھی کرنی پڑیں گی جو باتیں ہم اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی نئی سیاسی جماعتیں بنانے کے تجربے نہیں کرنے چاہیے. جب 2 سیاسی جماعتیں سیکھ رہی ہیں یا 3 اب سیکھ جائیں گی انکلوڈنگ پی ٹی آئی, ان کے لیے بھی ایک ان الیکشنز کے نتائج کے بعد والی جو صورتحال ہے اس میں ایک چیز ان کے لیے بھی غور کرنے کے لیے ہے کہ دیکھیں یہ کیا وجہ ہے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ پوزیشن لیتے ہیں تو وہ پاپولر ہو جاتے ہیں, اور اگر عمران خان صاحب لیتے ہیں تو وہ پاپولر ہو جاتے ہیں. تو یہ عوام کے اندر کون سا سینٹیمنٹ ہے؟ تو وہ دیکھیں ہم بہت زیادہ چیزوں پہ پردہ پوشی کرتے ہیں اور مسئلے کے تحت ہم کر بھی نہیں سکتے بات, لیکن عوام کو تو سب چیزیں پتہ ہے. اب بات ہوتی ہے کیا خان صاحب, پھر میں مہربانوں سے پوچھوں, کیا خان صاحب اب بھی بات کرنے کو تیار ہوں گے یا وہ کہیں گے کہ نہیں میں نہیں بیٹھتا ان کے ساتھ, جو کہ ایک پولیٹیکل ریالٹی ہے باقی پارٹیاں؟ دیکھیں خان صاحب کے جو سٹیٹمنٹس ہیں آن ریکارڈ ہیں کہ جس میں وہ کہتے رہے اور جیل جانے سے پہلے بھی کہ مجھ سے بات کی جائے, وہ آن ریکارڈ یہ کہتے رہے. بالکل. اب گزارش یہ ہے کہ ہم نے اس ملک کی خاطر جو سیاستدان ہیں سارے, ہمیں ساروں کو بھی استعمال ہونا جو ہے وہ اب چھوڑنا پڑے گا. اور پھر ظاہری بات ہے ایک انسان کو آپ ایسی پوزیشن میں لے آتے ہیں کہ جس میں آپ اس کو سلاخوں کے پیچھے کر دیتے ہیں, جس طرح نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا, جس طرح اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا. تو ان کو آخر انسان ہے, آپ ان کو پھر ایک ایسی پوزیشن میں لے کر آتے ہیں کہ ان کے ساتھ بارگننگ آسان ہو جائے, اور وہ پھر ان حالات کی وجہ سے بارگننگ اور ایک بیٹھنے پہ مجبور بھی ہو جاتے ہیں. لیکن ٹو واٹ اینڈ؟ اس ساری جو یہ دائروں کا سفر ہے, ان دائروں کے سفر میں اس ملک کے اندر اسما بہن, ابھی جس طرح ہم بریک میں بات کر رہے تھے, مہربانوں بھی کہہ رہی تھیں, لوگ یہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں. ایسا ہی ہے. اس ملک کے اندر جو سطح غربت سے نیچے رہنے والے لوگ ہیں ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. آج 9 کروڑ پاکستانی سطح غربت سے نیچے چلا گیا. بالکل. اور مہنگائی کی صورتحال خراب ہے. اور مجھے یہ بتائیے کہ کون سی ایسی سیاسی جماعت واقعی پاکستان کے اندر ہے کہ جس کے پاس پروگرام ہو, ویژن ہو کہ وہ ان 9 کروڑ لوگوں کو سطح غربت سے باہر نکال لے گی؟ اس کے لیے سب کو ہی بیٹھنا پڑے گا. سب کو اپنے سروائیول کی پڑی ہوتی ہے, سب کو اقتدار کی پڑی ہوتی ہے. یہ بات جو مصطفیٰ کہہ رہے ہیں, کچھ دن پہلے خان صاحب نے پھر کہا کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا اور میں قیامت ہوگی پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملاؤں, یہ بھی انہوں نے کہا صحافیوں سے بات کرتے ہوئے. تو اس طرح کیسے بات آگے بڑھے؟ دیکھیے بات یہ نہیں ہے, بات ہے جب آپ کہہ رہے ہیں نا سبق سیکھنے کی, کہ آپ کو امید ہے کہ اب تیسری جماعت سیکھ گئی ہوگی. تیسری جماعت تو سیکھ گئی, مگر جو پہلی اور دوسری جماعت ہے اس کی تیسری بار ہے وہ لگتا ہے سیکھ نہیں پا رہے, وہ پوائنٹ 0 پہ آ گئے. تو سیکھنے کی ہم بات کرتے ہیں, ہم ایک جماعت پہ تنقید کرتے ہیں جس کا شاید ایک ہی تجربہ رہا ہے, مگر باقی تو آتے ہیں کچھ کرتے ہیں پھر باہر جاتے ہیں اور دوبارہ وہ یو ٹرن کا الزام ہم پہ لگا ہے, مگر یہ تو ایک دائرے میں یوں گول گول گھوم رہے ہیں, دوبارہ ایک ہی غلطی کیے جا رہے ہیں, سیکھ نہیں رہے. اب مجھے تو لگتا ہے بالکل بات کرنی چاہیے ہے, سب کو گفتگو کرنی چاہیے اس نقطے پہ کہ ہم پاکستان میں استحکام کیسے لا سکتے ہیں معاشی طور پہ, کیونکہ اس وقت پاکستان کو سیاسی استحکام کی تو ضرورت ہے, مگر اس کے بعد آپ کو سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ آپ نے اپنی معیشت کو کس طرح چلانا ہے, اس میں کس طرح آپ نے اسٹیبلٹی لے کر آنی ہے. آپ کے سامنے $10 بلین پاکستانیوں کے اس وقت دبئی میں انویسٹ ہو گئے. انہوں نے یہ پاکستان میں نہیں کیے, انہوں نے اٹھا کے دبئی میں کیے ہیں. پیسہ ہے مگر پیت نہیں ہے, کوئی ایمان نہیں ہے کہ اس ملک میں انویسٹمنٹ. تحریک انصاف بحیثیت ایک بڑی جماعت, مقبول ترین جماعت, کیا وہ بیٹھے گی اس وقت؟ دیکھیں ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, نہیں ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, مگر پھر آپ بھی ایک ہوتا ہے نا سی بی ایمز ہوتے ہیں, کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوتے ہیں, تو آپ سی بی ایم میں پھر یہ کیجئے نا کہ جو فارم 45 پہ یا جو لوگوں نے ووٹ دیا ہے اس کو ریفلیکٹ ہونے دیجئے. آپ بھی پھر بڑی دلی کا, فراخ دلی کا مظاہرہ کیجئے, آپ اس طرح مت کیجئے. آپ کے سامنے ہے کراچی میں حافظ نعیم صاحب, انہوں نے نہیں قبول کی اپنی نشست, انہوں نے کہا یہ بالکل غلط ہے. پی ٹی آئی کی ہے, پاکستان تحریک انصاف انہوں نے بھی یہ بات کہی, تو آپ قبول کیجئے نا. آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم ہار تسلیم کریں, جبکہ ہمیں اپنے ووٹر کا حق جو ہے اس کا دفاع کرنا ہم پہ ذمہ داری ہے. اور مجھے میرے حلقے سے روز میسیجز آتے ہیں کہ ہم نے آپ کے لیے یہ الیکشن لڑا ہے, ہم ایک اصول پہ لڑے ہیں اور اب آپ کی ذمہ داری ہے, ورنہ نہیں تو آپ ہمیں جواب دہ ہوں گے. اچھا, یہ بہت سارے کوئی پی ایم ایل این کے بھی بہت سارے لوگ کمپلینٹ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ ان کو ہرایا گیا ہے. کیا یہ مثلا رانا ثناء اللہ کل کہہ رہے تھے, انہوں نے کہا کہ یہ فیصلے کیے گئے ہیں تاکہ ہم ہار جائیں. آپ کیا کہیں؟ میں تو کسی ایک حلقے پہ بات نہیں کرتا. اچھا,
میرا نقطہ نظر ذاتی یہی ہے کہ پاکستان کے فنڈامنٹل جو مسائل ہیں نا اس پہ توجہ کرنی چاہیے. بالکل. اور یہ پارٹیاں 2-3 بھی نہیں ہیں, ایک ہی چہرے ہیں. اب کوئی ناراض ہو نہ ہو, پہلے ایک پارٹی میں ہوتے ہیں, پھر دوسرے میں ہوتے ہیں, پھر تیسرے میں ہوتے ہیں. تو ایک ہی اشرافیہ کا ایک گروپ ہے, صحیح بات ہے, جن کی پاور کی آپس میں لڑائی ہے. اور یہ اشرافیہ ساری مل کے عوام کے رائٹس کو نہیں مانتی. اور اشرافیہ میں جج بھی شامل ہیں. میری بات سر, میں آپ کی بات اسی کو ضمنی سوال ہے, ضمنی سوال ہے, تبدیلی تو آئی ہے نا. آپ پیر پگاڑا صاحب کو دیکھیں آج انہوں نے. اچھا, میں میرے بزرگ ہیں, ان کے علاقے میں نے نوکری شروع کی ہے, مجھے معلوم ہے وہ کہاں سے ہیں, کیا کرتے ہیں, کیا نہیں کرتے. بس مزید آگے نہ بڑھیں, ٹھیک ہے نا جی, بس زیادہ نہ بولیں اس سے آگے. اس کے علاوہ لیکن آج بھی تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو جن باتوں پہ توجہ کرنی چاہیے, میں اس کی طرف اشارہ کر دیتا ہوں. رائٹ ٹو رول کس کا ہے؟ آپ جو بھی نام دے دیں, ووٹ کو عزت دے دیں, عوام کی ووٹ دے دیں, یوتھ کا نام دے دیں, یہ سیٹل پاکستان میں نہیں ہوا آج تک. اور ایک بات سیٹل ہے کہ عوام کا نہیں ہے, اس کی طرف آگے بڑھیں. نمبر 2, فیڈریشن کے مسائل ہم نے حل نہیں کیے 47 سے آنورڈ. ایسٹ پاکستان, پی ٹی ایم, سندھو دیش, بلوچستان, یہ سارے اسی کی شاخانہ ہیں. ساؤتھ پنجاب, فلانا پی ٹی ایم جتنے بھی ہیں, ہمیں کوئی پارٹیاں اس پہ بات نہیں کرتی. ہم نے مرا کے فاٹا مرجر کیا, ہماری ٹانگیں کھینچ کے بھر گئے سارے. مجھے پتا ہے, میں اس کا انچارج تھا. میں آج بتا دیتا ہوں, مجھے 4 فون آئے تھے پورے ہٹا کے, جب سی ایم تھا, کہ یار یہ کیوں کرتے ہو فاٹا کو مرجر. ٹھیک. اچھا, تیسری بات آخری بہت ضروری ہے, رول آف ریلیجن. پاکستان میں ایک ایشو ہے, اس کی سپاہی صحابہ سے لے کر ختم نبوت کی موومنٹ سے لے کر افغان جہاد, کشمیریہ, اس کا ساخانہ ہے. یہ وہ فنڈامنٹل میٹر ہیں. جب تک اس میں ایڈمنسٹریٹو ریفارم بھی شامل ہے, لیگل ریفارم بھی, آپ اکانومک ڈیولپمنٹ کر ہی نہیں سکتے جب تک آپ ایڈمنسٹریٹو ریفارم نہیں کریں گے. عمران خان صاحب نے 2 دفعہ فیڈرل سیکرٹریوں کو بلایا. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ یہ کام کرو. ML1 تھا نا جی, $10 بلین کا پروجیکٹ, پشاور سے لے کر جو کراچی تک تھی. ہماری گورنمنٹ جب آ رہی تھی بس صرف سائن ہونے تھے. عمران خان نے زور لگا لیا, 3 سیکرٹری چینج کیے, کسی سیکرٹری نے سائن نہیں کی. کیوں؟ وہ کہتے نیا پکڑ لیں. اچھا بالکل, یہ آخری بات جی. اور اب بالکل ٹھیک بیرسٹر صاحب نے ان 3 چیزوں کو گنوایا جن کو طے کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم یہ کیوں نہیں کر پائے؟ ہم یہ اس لیے نہیں کر پائے کہ ہم ایک سیکیورٹی سٹیٹ ہیں. ہمارے خطے کے اندر سپر پاورز آئیں, 2 یہاں پر جنگیں ہوئیں, اور جتنی چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا وہ ہمارے مفاد میں ہی نہیں تھا کہ ہم ان کو حل کرتے, بلکہ ہمارے مفاد میں یہ تھا کہ ہم جہاد کو پروموٹ کرتے. ہمارے مفاد میں یہ تھا کہ ہمیں چلو اب دیکھنے کی کیا ضرورت ہے, اپنی انڈسٹریلائزیشن کرنے کی کیا ضرورت ہے, ڈالرز آ رہے ہیں باہر سے. ٹھیک بات. تو اب ہمیں اگر ہم نے اب 76 سالوں کے بعد پاکستان کو آگے لے کر بڑھنا ہے تو ہمیں ریاست کا تشخص سیکیورٹی سٹیٹ سے چینج کر کے, مگر اس کے لیے بھی تو بات ہی کرنی پڑے گی. بات ہی کرنی پڑے گی, جو ہم کر رہے ہیں, جو ہم کر رہے ہیں. اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے یہ بات ہمیں, یہ پہلی سیریز ہے, ہم اس میں بہت پروگرام کرنے والے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں پی ٹی آئی کو شامل کر لو حکومت میں, ناراض ہو جاتے ہیں. میں تو آگے بڑھتا ہوں. سر سب یہی کہہ رہے ہیں, میری پارٹی مانے نہ مانے, میں یہ کہتا ہوں سب کو ساتھ بٹھاؤ. نہیں, سب کو حکومت میں ہونے کی ضرورت نہیں ہے نا, اپوزیشن کا بھی. اللہ کرے پی ٹی آئی یہ بات مان لے کہ دوسرے میں بیٹھنا اچھا ہے, بہت اچھا رہے گا ملک کے لیے. قومی حکومت کوئی ایک کمیٹی آف تھاٹس ضرور ہونی چاہیے, مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپوزیشن ختم ہو جائے. اپوزیشن کا وجود جمہوریت کے لیے بہت ضروری ہے. تکثیریت اپنی جگہ پہ اہم, لیکن جمہوری رویے جو ہیں اس کے لیے تنقید اور اختلاف کی ضرورت ہے. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ایک میز پہ بیٹھا نہ جائے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.